بھول گئے آزان تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کے فراؤں میں اے مسلم آزان تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کے فراؤں میں اے انور جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا ہم لوگ ایک مقصد کے تحت جمع ہوئے ہیں وہ مقصد کیا ہے وہ مقصد یہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبت پر ہم جمع ہوئے ہیں دنیا کی شادی بھی اور تقریب ہوتی اللہ کی قسم یہ کونسل ان کے لیے اتنی مشقتوں کا سامنا نہ کرتا تو پتہ چلتا ہے کہ کوئی تو وجہ ہے کوئی تو نسبت ہے جس نسبت پر ہم یہاں جمع ہوئے ہیں وہ نسبت کیا ہے وہ نسبت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی نسبت ہے ہم چلتے ہیں تو ہمارے سامنے لا الہ الا اللہ ہوتا ہے ہم اٹھتے ہیں تو ہمارے سامنے لا الہ الا اللہ ہوتا ہے ہم بیٹھتے ہیں تو ہمارے سامنے لا الہ الا اللہ ہوتا ہے ہمارا سب سے بڑا نسبت لا الہ الا اللہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کو بنایا اور بنانے کے بعد جب ان کے اندر روح کو ڈالی گئی تو آدم علیہ السلام کے اندر جس طرح روح گزری اور اللہ تبارک و تعالی نے روح کو اس کے اندر ڈالا تو ڈالنے کے بعد آدم علیہ السلام بولے تھے عرش کے پائے کے اوپر دیکھا تھا عرش کے تخت کے اوپر دیکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ کس کا نام آ گیا ہے یہاں نام میرا آنا چاہیے تھا کیونکہ سب سے پہلے نبی بنانے والا میں ہوں سارے انسانوں کا آقا میں ہوں کائنات میں جانے والا سب سے پہلے میں ہوں یہاں نام ہوتا تو میرا نام ہوتا یہ نام آگے جو آتا ہے یہ نام کس کا ہے میرے سمجھ میں تو یہ آ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی بات تیرے سوا لیکن آگے ایک جملہ آتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ بول تھے کہ اے آدم تو ہی نہیں بلکہ تیرے بعد میں نے سوالات انبیاء کو اس دنیا میں بھیجنا میرا مشن بن گیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اس دنیا میں مبعوث نہیں فرمانا ہوتا تو میں کس کائنات کو نہیں بناتا اسی لیے ایک کے اندر ہے لکھو جب شرائط جگت گرو سب اوتار سب سب دھرم کرن سب سنتا سمبل مدراتنا لکھو جب دیشورا یعنی خدا ایک ہے لکھو جب گرو گروہ کا گرو نبیوں کا نبی اوتارا کا اوتار یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں کے سردار ہیں سنتا سمبل مدراتنا ساری کتابیں سچی ہیں آئے ہم سب مل کر ایک پلیٹ فارم پر ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں ایک خدا کی پوجا کرتے ہیں ایک خدا کے سامنے اپنا سر جھکاتا ہے جھکاتے ہیں اسی کو لے قرآن کریم کہتا ہے قل ہو اللہ احد قل ہو اللہ احد اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے اس کے علاوہ کوئی نہیں اس کے علاوہ کوئی نہیں اسی طرح ہے ایک کے اندر لکھائے میں روز چندر گا سلم رہن چھے جی وہ کہتے ہیں کبھی چوبیس رات پار یعنی غیر مسلموں کے اعتبار سے آپ نبی اللہ پیدا کرنے والا ہے میں کے اندر میں روز چندر گا سلم رہن چھے جی کہ آپ اللہ پار جو پیدا ہوگا دنیا کے بیچ میں پیدا ہوگا پتھیلی زمین میں پیدا ہوگا ستارے کی میں چمکے گا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی سر زمین پر کیا پتھیلی زمین پر پیدا نہیں ہوئے ہاں وہ کہتے ہیں کہ وشنو ویش کا بیٹا ہوگا میں کہتا ہوں کہ وشنو کے معنی کیا ہوتا ہے وشنو کے معنی اللہ ہوتا ہے ویش کے معنی بندہ ہوتا ہے یعنی عبداللہ کا بیٹا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے دنیا میں ان کے ویت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ تو سومپتی کا بیٹا ہوگا ارے سومپتی یعنی ارجن آمینہ آمن والی چین والی سکون والی ہو اسی کا معنی ہو گیا آمینہ اور آمینہ کی ذریتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گود کے اندر پیدا فرما گئی ایک مرتبہ میں پڑھائی کے زمانے میں سہارنپور کا سفر کر رہا تھا ہمارے ساتھ ہمارے استاد محترم حضرت مولانا مفتی اظہر الدین صاحب قاسمی بھی تھے
तो गाजियाबाद से हम लोगों ने ट्रेन पकड़ी थी और ट्रेन पकड़ने के बाद एक पंडित जी वहां बैठे थे, वो लखनऊ हाईकोर्ट के वकील थे। उन्होंने बाकी और सारे गैर मुस्लिम भी बैठे थे, उन लोगों से उन्होंने सवाल करना शुरू किया। तो हमें आदत नहीं है कि किसी के मसले में हम ताम आ रहे हैं। तो आखिर में जब मुजफ्फरनगर आया और वहां आने के बाद उनके बगल में हमें सीट मिली, उनके पास जब हम बैठे तो बैठने के बाद उन्होंने कहा कि बेटा कहाँ पढ़ते हो, हमने बताया ऐसे ऐसे फलाना मदरसे में पढ़ते हैं। उन्होंने कहा कि मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, बेटा आप जवाब देंगे। मैंने कहा अगर हमारे जहन में होगा तो इंशाल्लाह हम देंगे, वरना हमारे उस्ताद महतरम दूसरी बोगी में हमसे रास्ता करके हम बता देंगे। तो उन्होंने हमसे कहा कि ये बताओ कि अलिफ लाम मीम का मायने क्या है, अलिफ लाम मीम का मायने क्या है। हमने उस्तादों से सुन रखा था कि अलिफ लाम मीम का मायने अल्लाह और उसके रसूल के अलावा कोई नहीं जानता, ये उलमा के अंदर रास की बात है। हदीस में आता है कि कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उस लफ्ज का मायने हम लोगों के सामने सुनाएंगे। फिर उन्होंने दूसरा सवाल किया कि बेटा बताओ नबी किसको कहते थे। मैंने कहा कि नबी कासिद को कहते हैं कि जो पैगाम दूसरे तक पहुंचाए। आपके जबान में दाखिला कहते हैं महापुरुष जिब्राइल अमीन आप आलिम सलाम के पास वही लेकर आए, पैगाम लेकर आए, उसी पैगाम को हम तक पहुंचाया।